سبحاني وتقبلها وتقبلها مني مني وأعني وأعني عليها عليها وبارك لي وبارك لي فيها فيها نويت العمرة نويت العمرة وأحرمت بها وأحرمت بها لله تعالى لله تعالى الله عز وجل الله عز وجل عمرة كايدا بكرتا عمرة كايدا بكرتا میرے لیے اسے آسان میرے لیے اسے آسان اور اسے میری طرف سے قبول فرما اور اسے میری طرف سے قبول فرما اور اسے ادا کرنے میں اور اسے ادا کرنے میں میری مدد فرما میری مدد فرما اور اسے میرے لیے اور اسے میرے لیے بابرکت فرما بابرکت فرما میں نے عمرے کے لیے عمرے اور اللہ سمجھ کے لیے لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك مولا کریم. اسی طرح ہمیں ہر سال رمضان لگے ہوئے یا اللہ عرفات مزدلفہ و منا میں جانا نصیب فرما, بار بار طلب فرما مولا, ہر سال طلب فرما. اللہ ہمارے والدین جو گھروں میں یا اللہ ہمارے دوست احباب رشتہ دار ہمیں دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں, یا اللہ ہمیں نیک سمجھ رہے ہیں, یا اللہ ان کے حسن ذہن کی امداد رکھتے ہوئے مولا کریم ان کے دل میں جو بھی نیک جائز خواہشات دعائیں ہیں تمنا ہیں آرزو ہیں پوری فرما دی اللہ. یا اللہ سب پہ اپنا فضل فرما, سب پہ کرم فرما. یا اللہ خصوصاً ہمارے جتنے بھی معمین اس دنیا پانی سے رخصت ہو گئے ہمارے ایسے ہی ہمارے عزیز و اقارب کے رشتہ داروں کے دوست احباب کی مغفرت کا ذریعہ بنا. یا اللہ ہر سال ہر سال میں بار بار مولا اسی طرح احرام پہن کے مولا تیرے گھر کا طواف کرنے کی توفیق عطا فرما. لفظ میں جان دیگر جتنے بھی احباب دوست اس دنیا پانی سے رخصت ہو گئے مولا تو سب کو جانتا ہے, سب کی کامل مغفرت فرما, جنت کے باغوں میں سے باغ ان کی قبر کو بنا کے کشادہ فرماتے ہیں. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.